تمام فکروں سے آزادی کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. مجھے اللہ ہی کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی پر میں بھروسہ رکھتا ہوں اور وہ بڑے تخت کا مالک ہے. ناظرین، بہت ہی زبردست دعا ہے. حضرت ابو درد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اس دعا کو صبح شام 7 مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ عز و جل اس کی تمام فکر و مشکلات کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ناظرین، آپ بھی اپنی فکر و مشکلات کو دور کرنے کے لیے اس دعا کا معمول بنا لیں.